أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ أَيُّهُمْ يَكْفُلُ مَرْيَمَ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يَخْتَصِمُونَ ذَلِكَ ویسے تو اشارہ بھائی دور کے لیے ہے. ذَلِكَ وہ من سے انبا نبا کی جمع ہے انبا. نبا کہتے ہیں اہم اطلاع. اہم اطلاع بھی ایسی جس کے اوپر نتائج مرتب ہوتے ہیں. ذالک من انباء الغیب. انباء اسم ہے, غیب بھی اسم ہے. پہلے کے ساتھ الف لام نہیں ہے, دوسرے کے ساتھ الف لام لگا ہوا ہے. تو ترجمہ کرتے ہوئے درمیان میں کا کے کی کا اضافہ کریں گے. انباء الغیب, غیب کی خبریں, غیب کی اہم اطلاعیں. ذالک من انباء الغیب, یہ تو غیب کی اطلاعیں ہیں, یہ غیب کی خبریں ہیں. جو ان میں سے ہے نوحی, یہ کلمہ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے, وحی, بہا یہی وحین نوحی, ہم وحی کرتے ہیں, الیک تمہاری طرف. یہ اہم خبریں ہیں غیب کی جو کہ ہم آپ کی طرف اے مریم وحی کر رہے ہیں, خفیہ اشاروں سے تم تک پہنچا رہے ہیں. وما ذالک من انباء الغیب نوحی الیک, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ غیب کی خبریں ہیں جو ہم تم کو وحی کے ذریعے بتا رہے ہیں. اس سے پہلے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امی ہیں, اور ان حالات کا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب آئے, یہ تو انہوں نے کہیں نہیں پڑھا ہوا, امی ہے. ہم تمہیں وحی کے ذریعے بتا رہے ہیں, تمہارے لیے تو غیب تھا. وما کنتا, واو کے معنی اور, ماں کا مطلب نہیں, کنتا, کن کا مطلب ہونا, تا مخاطب کی علامت ہے, لدئیہم لام, یہ کلمہ لدئی ہو یا لدن ہو, دونوں کے معنی ہوتے ہیں پاس, قریب, نزدیک. اس میں ظرف کے طور پر استعمال ہوتا ہے. چاہے لدنا آئے تو ہمارے پاس, لدینا تو تب بھی ہمارے پاس. وما کنت لدئی, نہیں تھے آپ پاس, اس یلکونا, الکا یلکی تو ہم بار بار پڑھے ہیں, ڈالنا انڈیلنا, اقلامہم جب وہ پھینک رہے تھے, اقلامہم قلم کی جمع اردو میں استعمال ہونے والا کلمہ ہے, اقلامہم اپنے قلموں کو, ایوہم یہ قلم پھینک کے دیکھنا پتہ کرنا چاہتے ہیں, ایوہم کون ہے وہ, یکفلو, یکفلو یہ کاف فے لام سے کلمہ نکلے گا, کفلا یکفلو, کفلا یکفلو, کفل کفیل کا کلمہ بھی اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں. کفیل کہتے ہیں جو کہ ضروریات کا ضامن ہوتا ہے. یلقون اقلامہم, وہ اپنے کلموں کو پھینک رہے تھے, ایوم یکفلو, کون ہوگا جو کہ کفیل ہوگا, جو ان کی ضروریات کا ضامن ہوگا, مریمہ مریم کی, مریم کی ضروریات کا ضامن کون ہوگا. وما کنتا, وہ کے منی اور, ماں مطلب نہیں, کنتا اور نہیں تھے تم, لدئیہم ان کے پاس, اس یختصمون, اختصما یختصمو کہتے ہیں الجھنا, لڑنا, جھگڑنا, اس یختصمون مخاصمت کرنا اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں. یہاں وہ جو مخاصمت کر رہے تھے, وہ جب جھگڑ رہے تھے, اہتمام کے ساتھ باقاعدہ الجھ رہے تھے, اس وقت تو آپ ان کے پاس نہیں تھے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ غیب کی خبریں ہیں,
जो हम आपको वही के ज़रिए बता रहे हैं, वरना आप उस वक्त वहाँ मौजूद न थे जब हैकल के खादम ये फैसला करने के लिए कि मरियम का सरप्रस्त कौन हो अपने अपने कलम फेंक रहे थे, और ना तुम उस वक्त हाजिर थे जब उनके दरमियान झगड़ा बरपा था। इन आयात को एक दफ़ा फिर तलावत खुद कीजिए, अरबी मुबीन पढ़ते हुए देखिए क्या बात पूरी अंदर उतर रही है, क्या ये उर्दू के सांचे में ढलती गई हैं इबारतें। अगर बात समझ आनी शुरू हो गई तो अल्हम्दुलिल्लाह, यही हमारा हदफ है और यह हदफ पूरा हो गया। अल्लाह मेरा और आपका हामी और नासिर। अलिफ लाम